شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ جشن آزادی منانے کے 14 فرائض دھیان سے سنیے، کیونکہ اب آزادی منانے کے یہی فرائض اپنا لیے ہیں لوگوں نے۔ نمبر 1، ڈی پی کو لازمی چینج کرنا ہے، سنا آپ نے۔ نمبر 2، جھنڈا لگانا ہے۔ نمبر 3، گرین ڈریس لازمی پہننا ہے۔ نمبر 4، بیج لازمی لگانا ہے۔ نمبر 5، باجا لینا ہے۔ نمبر 6، رشتہ داروں کے گھر جا کر باجا بجانا ہے۔ رشتہ داروں کے گھر جا کر باجا بجانا ہے۔ نمبر 7، اونچی آواز میں باجا بجانا ہے، اتنی اونچی آواز میں باجا بجانا ہے کہ سویا ہوا بندہ اٹھ جائے، اتنی اونچی آواز میں باجا بجانا ہے کہ سویا ہوا بندہ اٹھ جائے۔ بس باجا بجاتے ہی جانا ہے، رکنا نہیں ہے، باجا بجاتے ہی جانا ہے، بجاتے ہی جانا ہے، سانس نہیں لینا، باجا بجاتے ہوئے سانس بالکل نہیں لینا، بالکل بھی سانس نہیں لینا، بس باجا بجاتے جانا ہے۔ اتنا باجا بجانا ہے کہ سب کو پتہ چل جائے کہ آپ نے باجا لیا ہے۔ اتنا باجا بجاؤ کہ سب کو پتہ چل جائے کہ آپ نے باجا لیا ہے۔ سارا زور لگا کر باجا بجانا ہے، جتنا ہو سکے اپنے پورا زور لگا دو اپنے جسم کا باجا بجانے میں۔ باجا بجاؤ، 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 باجا بجاؤ۔ سارا دن کچھ نہیں کھانا پینا، بس باجا بجاتے جانا ہے، بس باجا بجاتے جانا ہے، بس باجا بجاتے جانا ہے۔ جو باجا نہ بجائے اس کا باجا بجا دینا ہے، سمجھے آپ؟ جو باجا نہ بجائے اس کا باجا بجا دینا ہے، سمجھ گئے؟ جو باجا نہ بجائے اس کا باجا بجا دینا ہے۔ جتنی اونچی آواز میں باجا بجائیں گے اتنے ہی اونچے محب وطن مانے جائیں گے۔ لہٰذا باجا بجانا ہے، زور زور سے باجا بجانا ہے، اتنی زور سے باجا بجانا ہے، اتنی زور سے باجا بجانا ہے کہ بس بجاتے ہی جانا ہے، بجاتے ہی جانا ہے، بجاتے ہی جانا ہے۔